we have with us Mr. Shiraz Ahmed, who is a PhD scholar of business management at Institute of Business Management, and his area of research is in leadership. Shiraz साहब, आपके आने का बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच जी फॉर इनविटेशन. हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप अपने PhD के रिसर्च फेज़ में दाखिल हो चुके हैं. आपकी रिसर्च स्पेसिफिकली लीडरशिप के किस डोमेन को फोकस करती है, और अपनी रिसर्च के बारे में हमें थोड़ी सी आगाही दीजिए. जो PhD की रिसर्च की जर्नी बड़ी इंटरेस्टिंग है. 2016 में डॉक्टर इरफान साहब ने मुझे मार्केटिंग रिव्यू के लिए कहा कि जी हमें कुछ इंटरव्यूज़ करने चाहिए CEOs के. तो उस वक्त मेरा शौक़ नहीं था रिसर्च के हवाले से, तो मुझे मार्केटिंग रिव्यू के हवाले से कुछ एक दो CEOs को इंटरव्यू करने थे. तो जब मैंने पहले फार्मास्यूटिकल कंपनी के जो CEO को इंटरव्यू किया, तो मैंने आई डिड रिसर्च कि क्या सवालात होने चाहिए, कैसी चीज़ें होनी चाहिए, क्या चीज़. तो मैं अपने एक स्टूडेंट से कोऑर्डिनेट करके पाकिस्तान की एक लीडिंग लोकल फार्मास्यूटिकल कंपनी के मैं CEO को इंटरव्यू करने गया. आई थिंक उस इंटरव्यू ने मेरे अंदर शौक़ पैदा किया रिसर्च का, क्योंकि वो इंटरव्यू तो मैं करने गया था मार्केटिंग रिव्यू के लिए. उससे मुझे कुछ इंसाइट्स मिली. फॉर एग्जांपल, मुझे नहीं पता था, ऑल्दो मैं लीडरशिप पढ़ा रहा था, लेकिन पाकिस्तान के अंदर CEOs की अप्रोच क्या है. कोई शख्स CEO बनना चाहता है तो वो कौन से बिहेवियर्स हैं जो उसको CEO बनाते हैं, और अगर कोई शख्स CEO बन जाता है तो हर CEO हाई परफॉर्मिंग CEO नहीं होता. वो क्या चीज़ है जो कि एक CEO को और उसकी ऑर्गेनाइजेशन को दूसरी ऑर्गेनाइजेशन से डिस्टिंग्विश करती है, नंबर 1. तो जब मैंने ये इंटरव्यूज़ किए तो उसमें उन्होंने मुझसे सवाल किया कि हम जिस एनवायरनमेंट के अंदर हैं, कल्चर के अंदर हैं, यहाँ CEO बनना बड़ा मुश्किल है. मैंने कहा सर क्यों मुश्किल है. तो वहाँ पर ये इस किस्म का नोशन आया कि शिराज साहब कभी आप उन्होंने मुझसे कहा चील चौक का नाम सुना है आपने. मैं कहा सर चील चौक का नाम सुना है. कहने के कभी किसी जगह से भत्ते की पर्ची आई है आपको. अब दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, एक CEO और इतना हाईली पेड CEO और वो इस किस्म की बात कर रहा है. तो मैंने कहा सर आप इशारा किस तरफ करना चाहते हैं. तो वो इशारा था उनका, हमारी जो सोसाइटी है वो वेस्ट की सोसाइटी से बिल्कुल डिफरेंट है. और मैं चैलेंज जिस नोशन पर हुआ वो ये हुआ, चूँकि मैं तो एकेडमिक से प्योरली बिलोंग करता था, तो मैंने उन CEO से सवाल किया सर आप ऑथेंटिक लीडरशिप स्टाइल को फॉलो करते हैं, सर्वेंट लीडरशिप को करते हैं, ट्रांसफॉर्मेशनल को करते हैं. तो वो पहले तो मेरी तरफ देखते रहे. उन्होंने फिर मुझसे सवाल किया आप समझते हैं कि ये हमारे एनवायरनमेंट में एप्लीकेबल हैं. तो मैंने कहा सर ये तो क्यों नहीं एप्लीकेबल हैं सर, ये तो सारी चीज़ें दुनिया में चल रही हैं. तो उस पर मुझे ये ख्याल हुआ जब उन्होंने मुझसे ये सवाल किया कि इसका मतलब है कोई ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से जो CEOs हैं वो ये समझ रहे हैं कि ऑथेंटिक या ट्रांसफॉर्मेशनल या ये सर्वेंट, ये थियोरेटिकल मॉडल तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन पाकिस्तान की सोसाइटी में शायद एप्लीकेबल नहीं है. अब इसको मैं आपसे इस तरीके से समझाऊँ. फॉर एग्जाम्पल, अपनी रिसर्च को समझाने के लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ. कैट इज डिफरेंट फ्रॉम फिश. तो अगर हम ये बात एक्सेप्ट करते हैं कि कैट फिश से डिफरेंट है, सेम नहीं है, तो इसका मतलब ये है वो मेजर्स जिसकी बुनियाद पर मैं कैट को एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस मेजर करूंगा, मैं फिश की नहीं कर सकता. फिश की एफिशिएंसी पानी में स्विमिंग से है, कैट की एफिशिएंसी दरख्त पे चढ़ने से है. तो मैं अगर दोनों को सेम कर दूं तो दोनों मेरे नज़दीक एक जगह पर इफेक्टिव होंगे, एक जगह पर इनइफेक्टिव होंगे. वो लीडरशिप की थ्योरीज चूँकि ये सारी की सारी वेस्ट में बनी हैं, हमारा कल्चर, हमारी एनवायरनमेंट वेस्ट से बिल्कुल डिफरेंट है. जो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में जो हमारा कल्चर, एनवायरनमेंट, नॉर्म्स, वैल्यूज़, रिलीजियोसिटी और आपके तरीके से हाई पावर डिस्टेंस ओरिएंटेशन, या जैसे मुझसे उस CEO ने कहा चील चौक, या मिसाल के तौर पर जो डिफरेंट एथनिक ग्रुप्स के वो बने हुए हैं, प्रेशर ग्रुप्स हैं, किस तरीके से वो इस एनवायरनमेंट में सरवाइव करके हाई परफॉर्मिंग बने, ये मेरी स्टडी इस तरफ जा रहा है. शाह साहब, आपने बात की थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स के अंदर डिफरेंस की. ये तो एक ऐसी चीज़ है जो कि एकेडेमिया में बहुत बार देखी जाती है, स्पेशली जब हम कॉन्सेप्ट्स की जनरलाइजेबिलिटी की बात करते हैं. ज़रूरी नहीं है वो तमाम कॉन्सेप्ट्स एक पर्टिकुलर एरिया में
جو کہ ڈھونڈے گئے ہوں وہ باقی ایریاز میں بھی جرنلائز ہو سکیں. کیا آپ کی جو ریسرچ ہے اس کام اس سمت میں بھی کام کر رہی ہے کہ جو اسٹیبلشڈ نارمز ہیں یا اسٹیبلشڈ انڈرسٹینڈنگ ہے ایک سکسیزفل مینیجر کے ہونے کی, اس کو کیسے پریکٹیکل ورلڈ میں پاکستانی کانٹیکس کے اندر اس کو چیک کیا جائے, اس کو جج کیا جائے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو اسٹڈی ہے میری یہ صرف پاکستان کے کانٹیکسٹ میں اپلیکیبل نہیں ہوگی, یہ ہر اس کانٹیکسٹ میں اپلیکیبل ہوگی جہاں پر پاور ڈسٹینس ہائی ہے, ریلیجیوسٹی ہے, ایتھنک گروپس ہیں, پریشر گروپس ہیں, سوسائٹیز کے نارمز اینڈ ویلیوز جتنے ہمارے پاکستان کے سوسائٹی سے ہیں یہ وہاں کے لیے اپلیکیبل ہوگی. تو اس لیے میری یہ جو اسٹڈی ہے ویسٹ کی اسٹڈی سے ڈفرینشیٹ کرتی ہے, چونکہ میں نے یہ بات پہلے بھی کہی, جو ویسٹرن اسٹڈیز ہیں فار ایگزامپل اوتھینٹک لیڈرشپ ہے, جو بھی لیڈرشپ ہے, یہ اس کلچر کو ان نارمز اور ویلیوز کو دیکھ کر ان کے اسکیل ڈیولپ کیے گئے, ان کو چیزوں کو بنائے گئے. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں گے تو جب میں نے اپنی اسٹڈی کے لیے اسکوپنگ ریویو کیا تو اس میں یہ بات سامنے آئی کہ بہت ساری اسٹڈیز وہ ویسٹ میں تو اپلیکیبل ہیں. فار ایگزامپل سرونٹ لیڈرشپ بہت سارے ملکوں میں سکسیزفل ہے, پاکستان کے اندر وہ اتنی اپلیکیبل یا افیکٹو نہیں ہے. تو وہ اس کی وجہ کیا ہے, وہ یہ ہماری سوسائٹی کے ڈائمینشنز اور کلچرز ہیں جس کی وجہ سے وہ چیزیں جو ویسٹ میں افیکٹو ہیں وہ ہمارے اتنی افیکٹو نہیں رہتی. تو تھوڑا سا اس بات کو اور اس پہ وضاحت کیجیے گا کہ آپ کی اس ریسرچ ان ویریبلس کو ڈھونڈنے کے لیے ہے جو کہ گورن کرتی ہیں کسی سکسیزفل مینیجر کی کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے, یا آپ کا جو کویسٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ پتہ کیا جائے کہ یہاں پہ کس طرح کی لیڈرشپ ایگزسٹ کرتی ہے یا تھرائیو کرتی ہے؟ انٹرسٹنگ. سو جب میں نے یہ انٹرویوز کرنا شروع کیے تو مجھے اس انٹرویوز میں ایک پیٹرن نظر آیا کہ کیا بات ہے کہ یہ سی او فار ایگزامپل ایک فارماسیوٹیکل کمپنی ایک سال کے اندر 90 بلین کا ٹرن اوور کرتی ہے, اور وہی اور دوسری فارماسیوٹیکل اتنے امپلائیز کے ساتھ اسی پروڈکٹ رینج کے ساتھ 10 بلین کا ٹرن اوور کر رہی ہے. تو یہ ڈفرنس کس وجہ سے ہے؟ تو جب میں انٹرویوز کرتا چلا گیا تو مجھے ایک پیٹرن نظر آیا. میری ریسرچ جو ہے وہ ایکسپلوریٹری ہے, اور گراؤنڈڈ تھیوری کے ذریعے سے جب میں نے تھیمیٹک انالیسس کیا تو یہ بات اس میں واضح طور پہ نظر آئی, وہ سی ای اوز جو پاکستان کی آرگنائزیشن میں ہائیلی افیکٹو نظر آتے ہیں, وہ ساتھ میری جو جب میں نے گراؤنڈڈ تھیوری کے تھیمز اس کو نکالی تو وہ تقریباً 7 ہیں, 7 فیکٹرز ہیں, 7 کنسٹرکٹس آپ کہہ لیں. فار ایگزامپل جو تھیم آئی وہ آئی لیڈر کی اپنی کمپٹنس, وزڈم واز اے ویری یونیک تھنگ, کمیونٹی اورینٹیشن. تو صرف وہ سی ای اوز جن کا پرسپیکٹو دولت میں اضافہ تھا یا پیسے کا اضافہ تھا تو وہ اتنے سکسیزفل نہیں رہے, لیکن جو سارے اسٹیک ہولڈرز کو سوچ کے چل رہے تھے کہ کمیونٹی بھی ڈیولپ ہو, امپلائیز بھی ڈیولپ ہوں, ان کے جو بورڈ ممبرز ہیں وہ بھی اس معاملے میں وہ ان کو پروفیٹیبلٹی دکھا سکیں. آئی تھنک دیٹ واز اے ویری انٹرسٹنگ پرسپیکٹو. 7th انڈیکیٹر واز دا انگیجمنٹ. اور یہ جو سی اوز تھے تو یہ صرف اس پرسپیکٹو پر نہیں تھے کہ اپنی ٹیم سے یہ ہائی پرفارمنس رزلٹ لے رہے تھے, بلکہ ان کا پرسپیکٹو یہ تھا کہ اگر آپ امپلائی کو انگیج کر دیں تو آدمی اپنی بیسٹ پرفارمنس خود دے گا. جب تک انسان انگیج نہیں ہوتا وہ بیسٹ پرفارمنس نہیں دیتا. تو اگر آپ کو کسی شخص سے بیسٹ پرفارمنس لینی ہے سو یو ہیو ٹو انگیج ہم. اور پھر آپ کو پتا ہوگا انگیجمنٹ, تو پھر میں نے انگیجمنٹ کے کانسیپٹ کو جب ان سے پڑھنا شروع کیا تو فار ایگزامپل انگیجمنٹ کے 3 لیولز ہیں, ہیڈ ہے, ہارٹ ہے, فزیکلی ہے, تو ان سارے لیولز پر. اور 8 جو تھا وہ تھا افیکٹونیس. تو یہ میری جو پرپز, تو میری تھیمز کے جو ایکسپلوریٹری ریسرچ کے اندر یہ 8 تھیمز آئیں. تو یہ اس بات کو آئیڈینٹیفائی کرتی ہیں کہ اگر جو کانٹیکسٹ ہمارا ہے, کوئی سی ای او ہائی پرفارمنگ سی او بننا چاہتا ہے, یہ فیکٹرز اس کو ہیلپ کریں گے ایک ہائی پرفارمنگ سی او بننے میں. شراز صاحب, ایک آخری سوال جو میں تمام ریسرچر سے پوچھتا ہوں وہ یہ ہے کہ ریسرچ کا اینڈ میں فائدہ اسی وقت ہوگا جب یہ پریکٹیکل ورلڈ پہ
اپلائی کرے اور لوگوں کو آسانی کریٹ کرے. آپ کے نزدیک آپ کی جو ریسرچ ہے ان سے کن ایریا کے لوگوں کو فائدہ ہوگا؟ اسپیسیفکلی جو پاکستان میں لارج اسکیل انٹرپرائزز ہیں ان کے سی ای اوز یا جو بزنس لیڈرز خاص طور پہ، ممکن ہے کہ شاید مڈ سائز آرگنائزیشن کے بھی جو بزنس لیڈرز ہیں وہ میری اس اسٹڈی سے بالکل جو ہے نا دے ٹیک دا ایڈوانٹیج. واٹ آر دوز فیکٹرز جس کی وجہ سے ایک آرڈینری سی ای او ایک ہائی پرفارمنگ سی ای او بن جاتا ہے، اور وہ کون سے بیہیویئرز ہیں جو لیڈر کو افیکٹو بنا دیتے ہیں. شیراز صاحب بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار ٹیکنگ یور ٹائم آؤٹ. وی اسٹینڈ ایجوکیٹڈ آن دیز نیو کانسیپٹس دیٹ یو فاؤنڈ ان یور ریسرچ. آپ کے آنے کا بہت بہت شکریہ.